आफियत। ये हमें शुरबा दी है इन्होंने। देखो पहले इस तरफ फ़लस्तीन की तरफ था किबला, जो मशहूर पहाड़ है जहाँ पर सहाबा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अच्छा फील करने के लिए देखें रमज़ान क़ुबा लिखा हुआ है इधर। क्या बात है उसे। ये तहीन है, ये शता है। आजकल मदीना के इस लोकल मोहल्ले में हम रह रहे हैं और अभी जा रहे हैं हम लोग ज़ियारतें करने के लिए। आपकी एक ड्यूटी है, मेरी ड्यूटी आपको ज़ियारतें करवानी। अच्छा। आपकी ड्यूटी पता है क्या है? आपने इन लोगों को ज़ियारतें करवानी है। अच्छा, ठीक है। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं अब्दुल मालिक फरीद और आपको एक और ब्लॉग में खुश मदीना चलूं मैं, मदीना चलूं, नबी का घर है वहाँ मैं चलूं। ए मेरे मौला तू सुन ले मेरी, ये दिल से गुजारिश है कब से मेरी। अभी हम लोग रुके हैं अल हिजाज रेलवे स्टेशन के पास। ये मदीना का पहला स्टेशन है, अल हिजाज स्टेशन। उस तरफ अंदर एक ज़ियारत है जहाँ पर ना ग़ज़वा बदर से पहले सहाबा जमा होके फिर गए थे ग़ज़वा बदर के लिए। हिजाज ट्रेन का ट्रैक था दिमश्क से लेकर मदीना तक। अब्दुल हमीद दोम के दौर में ये बनी थी, अब्दुल हमीद सानी जिसको कहते हैं। और ये 1900 में शुरू हुई थी बननी, 1908 में फिर इसका इफ्तिताह हुआ। फिर 1908 से लेकर 1916 तक ये चलती रही हिजाज ट्रेन। हुज्जाज की खिदमत करती थी और ट्रेडिंग में इसका काफ़ी किरदार था, क्योंकि ये सारे ट्रेडिंग के रूट्स हैं हिजाज से और फिर ऊपर दिमश्क तक और फिर आगे यूरोप शुरू होता है। जंग अजीम अव्वल में इसके ट्रैक्स तोड़ दिए, बर्बाद हो गए। फिर खिलाफत उस्मानिया भी ख़त्म हो गई। उसके बाद फिर इसके ऊपर काम नहीं हुआ, फिर चली नहीं, लेकिन ये उसका स्टेशन है। वहाँ पर एक म्यूज़ियम है, जो पुरानी एक बिल्डिंग है ना, उसे म्यूज़ियम बना दिया हुआ है। उसकी वैसे ही मैंने वीडियो बनाई हुई थी पूरे म्यूज़ियम की, ऊपर आपको कार्ड में मिल रही होगी, आप लोग देख सकते हैं। और अब हम लोग जा रहे हैं शुहदा उहद के पास, जहाँ पर ग़ज़वा उहद हुआ था। जबल उहद के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जबलन युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, यानी कि जबल उहद का पहाड़ हमसे मोहब्बत करता है और हम इस पहाड़ से मोहब्बत करते हैं। यहाँ पे माशाल्लाह इफ्तार का सही सीन चल रहा है, बहुत ज़्यादा दस्तरखान लगे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी वीडियो देखता था भाईजान की, बहुत दिल खुश हुआ। आज मदीना मुनव्वरा में इनसे मुलाकात हुई। माशाल्लाह माशाल्लाह। जज़ाकल्लाह। थोड़ी देर पहले मुझे भाई पूछ रहे थे कि ग़ज़वा उहद की कौन सी जगह है। यही वो मैदान है जहाँ पर ग़ज़वा उहद हुआ था। ये जबल रिमा है, वो जो मशहूर पहाड़ है, जो मशहूर पहाड़ है जहाँ पर सहाबा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिठाया था और फिर वो उतर आए थे। उस वजह से फिर जो है जंग जीती हुई हमारे खिलाफ चली गई। तो ये वही पहाड़ है जबल रिमा, इसके पीछे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बिठाया था। तो फिर हज़रत खालिद बिन वलीद थे ना, जंग के लीडर, मक्का वालों की तरफ से, मुशरिकीन की तरफ से, तब इस्लाम नहीं ले आए थे, तो वो इस पहाड़ की दूसरी साइड से गए थे। फिर वापस जब हमारे मुसलमान अहले मदीना उतरे यहाँ से, तो फिर मुशरिकीन का लश्कर जो है वो दूसरी साइड से गया और ये पहाड़ के ऊपर वो काबिज़ हो गए। तो फिर जो है हमारे जितने भी शहादतें हुई फिर हुई। 70 शहीद हुए ग़ज़वा उहद में और शुहदा की कब्रें आगे आ जाएँ, उधर दिखाता हूँ। बहुत शुक्रिया। ले सकता हूँ? ले लो। कौन सा भी चाहिए ले लो, मेरे लिए गिफ्ट। अरे गिफ्ट है आपकी तरफ से। ये क्या है? ऊद है ना? परफ्यूम है? परफ्यूम ये काला वाला, ये सफेद वाला। चलो बस एक ले लेता हूँ जो भी। नहीं काफ़ी है एक। अरे भाई काफ़ी है, बहुत शुक्रिया। चलो जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। वैसे इस जगह की मैंने ज़ियारत बहुत ज़्यादा डिटेल में करवाई है, वो वीडियो देखनी है तो इधर ऊपर होगी, क्योंकि उसमें पूरी मैंने रिसर्च की होती है। बहुत ज़्यादा चीज़ें, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन उसमें मैंने शेयर की हुई है। अच्छा, इधर कब्रें हैं शुहदा उहद की, 70 शहीद और अमीर हमज़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा रज़ियल्लाहु अन्हु, उनकी कब्र है इधर। ये जो बड़ा हिस्सा है ना कब्र का सामने वाला, ये है हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु। और एक और ब्लॉक है आगे, उसमें दूसरे शुहदा जो हैं ग़ज़वा उहद के, उनकी कब्रें हैं। सबकी अलग अलग हैं या नहीं, वो इकट्ठी हैं, मजमूई कब्रें। हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का जो है सैयद शुहदा, यानी कि शहीदों के सरदार। किस लिए? क्योंकि हिंद जो थी उसने अपने ग़ुलाम को कहा था कि हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद करके, उसने भी धोखे से शहीद किया था हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु को। सामने से आके वार नहीं किया था, धोखे से, हाँ पीछे से वार किया था हज़रत अमीर हमज़ा को और शहीद किया। और हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का उसने नाक काटा शहीद करने के बाद, कान काटे और सीना चाक करके कलेजा लेके गया वो जो ग़ुलाम था उनका। और बाद में वो इस्लाम भी ले आया था फ़तह मक्का के दौर पे। तो फिर उसने वो जो हिंद थी उसने चबाया था कलेजा।
اسی لیے ان کا اتنا رتبہ ہے کہ سید الشہداء یعنی کہ شہیدوں کے سردار. اور یہ عرب میں پرانے دور میں ایسے ہوتا تھا کہ جب جنگیں ہوتی تھیں نا ایک دوسرے کی جو کیجوالٹیز ہوتی تھی ان کی بے حرمتی کرتے تھے بہت زیادہ. اچھا تو یہ جو مسجد ہے یہ سامنے یہ بعد میں پھر تعمیر کی گئی ان کی یاد میں؟ ہاں یہ تو بالکل ابھی ہوئی ہے کنگ عبداللہ کے دور میں. اچھا پہلے چھوٹی مسجد تھی ادھر لیکن ابھی بہت بڑی جامع مسجد کر دی ہے تعمیر. کیونکہ وزٹر زیادہ آتے ہیں. ہاں وزٹرز بھی زیادہ آتے ہیں اور اب تو یہ پورا یہاں پر ماحول بن گیا ہے نا. ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں سبا مساجد کے پاس جہاں پر غزوہ خندق ہوا تھا. اس جگہ کو کہتے ہیں سبا مساجد یعنی کہ 7 مسجدیں. وہاں پر وقت کے ساتھ ساتھ 7 مسجدیں بن گئی تھی. باقی پوری سٹوری جو ہے نا میں آپ کو ادھر ہی بتاؤں گا آگے جا کے. چلیں بھائی ابھی ہم لوگ ادھر آ گئے ہیں سبا مساجد کے پاس وہ جگہ جہاں پر غزوہ خندق ہوا تھا. یہاں پہ کافی مسجدیں ہیں جیسے یہ مسجد عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہے. ادھر اوپر مسجد علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور اس طرف آگے ہے مسجد سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اور اوپر ہے مسجد فتح. اور یہاں پر کہتے ہیں 3 مسجدیں تھیں جو انہوں نے شہید کر کے ایک ہی بڑی مسجد بنائی ہے. اس جگہ کا نام سبا مساجد اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ ادھر 7 مسجدیں بن گئی تھی. ہم لوگ افطار ادھر ہی کریں گے نماز بھی ادھر ہی پڑھیں گے پھر چلیں گے آگے انشاءاللہ. اچھا مالک بھائی یہ 7 مسجدیں جو ہے یہ نمازیں وغیرہ پڑھانے کے لیے بنائی گئی ہیں یا صرف ویسے ہی زیارتیں وغیرہ کرنے کے لیے یا لوگ جو آتے تھے ان کو وزٹ کروانے کے لیے کہ یہاں پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز وغیرہ پڑھی؟ یہ مختلف ادوار میں الگ الگ مسجدیں بنی تھی لیکن جماعت کا مجھے اتنا زیادہ علم نہیں کہ ادھر جماعت بھی ہوتی تھی. مختصر قصہ اس جگہ کا ادھر لکھا ہوا ہے وہ بھی دکھاتے ہیں. مین چیز تو یہی ہے نا کہ غزوہ خندق اور وہاں پر مسجد فتح میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شکرانے کے نفل پڑھے تھے غزوہ خندق کے بعد. ہاں کیونکہ یہاں پر تیز ہوا چلی تھی تو وہ مشرکین بھاگ گئے تھے. ان کے تمبو اکھڑ گئے تھے تو جنگ ہوئے بغیر یہاں پر جیت گئے تھے مسلمان. ہاں یہ ادھر ہے مسجد سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اور اس کے اوپر ہی ہے مسجد فتح. لیکن ابھی اس کا راستہ بن رہا ہے دیکھیں سیڑھیاں وغیرہ بن گئی ہیں. بڑا زبردست کام ہو رہا ہے یہاں پر تو اس وجہ سے فی الحال اس کا راستہ بند ہے. اتنی بڑی افطار لگی ہوئی ہے یہاں پر. ماحول بھی بہت زیادہ خوبصورت ہے. یہ ہمیں شوربہ دی ہے انہوں نے. عربیوں کا کھانا ہوتا ہے شوربہ دلیے کی طرح ہوتا ہے. الحمدللہ دیکھیں سامنے آپ کو 14ویں کا چاند نظر آ رہا ہے. آج 13واں روزہ تھا. یہاں پر اندر ماشاءاللہ بہت زبردست ماحول ہے. یہاں پر ہم لوگوں نے مغرب پڑھی افطار کی اور ابھی ہم لوگ جائیں گے مسجد قبلتین کے لیے. لیکن اس جگہ کی بہت زیادہ زبردست انفارمیشن میں نے شیئر کی ہے اس ویڈیو میں جو اوپر آ رہی ہے وہ ضرور دیکھیں آپ. وہ ہائیلی ریکمینڈڈ ہے. ابھی ہم لوگ مسجد قبلتین کے پاس آ گئے ہیں. وہ مسجد جہاں پر نماز میں ہی قبلہ تبدیل کیا تھا. ظہر یا عصر کی نماز تھی اس میں پیغام آیا کہ قبلہ اب فلسطین سے ہٹ کے بیت المقدس سے ہٹ کے مسجد الحرام کی طرف آپ نے چہرہ کر کے اب نماز پڑھنی ہے. انہوں نے ایک ہی نماز میں قبلہ تبدیل کیا مطلب پھر آدھی نماز سے ہی انہوں نے مسجد الحرام کی طرف چہرہ کر لیا اور نماز کمپلیٹ کی. تو آپ دیکھیں صحابہ کس طریقے سے اطاعت کیسے کرتے تھے. آ گیا پیغام کہ قبلہ تبدیل کرنے ہیں تو بس نماز میں ہی قبلہ تبدیل کر دی. دیکھو پہلے اس طرف فلسطین کی طرف تھا قبلہ. اب دیکھو مسجد الحرام کی طرف. ادھر محراب ہے وہ پرانے محراب کی نشاندہی ادھر کی ہوئی ہے. 310 نمبر گیٹ سے جب آپ مسجد النبوی سے نکلتے ہیں تو یہ سامنے ہے مسجد غمامہ اور اس طرف ہے مسجد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. اچھا جی یہ مسجد غمامہ ہے اور اس کے بارے میں وہاں پر انفارمیشن بھی لکھی ہوئی ہے. اور اس مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری سال کی عیدیں یہیں پر پڑھی تھی اس مسجد میں. اور اس کے علاوہ یہ مسجد جو ہے یہاں پر مسجد بنائی تھی عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے. ان سب جگہوں پہ مساجد انہوں نے بنائی تھی جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تھی. تو یہ بھی ان میں سے ایک مسجد تھی مسجد غمامہ. السلام علیکم. یہ ماشاءاللہ دیکھیں بالکل پرانے انداز میں بنی ہوئی ہے یہ مسجد. بہت ہی خوبصورت ہے. اس کا نام آرکیٹیکٹ ہے. یہ مسجد غمامہ تو کھلی ہے لیکن اس کے سامنے یہاں پر ہے مسجد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور یہ بند ہے. لیکن کیا خوبصورت بلڈنگ ہے اس کی بھی اور مسجد غمامہ کی بھی. یہ مسجد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے لیفٹ سائڈ پہ ادھر ہے مسجد علی بن ابی طالب. یہ ہے بھائی مسجد علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ لیکن یہ بند ہے. اس کا اندر جانے کا راستہ نہیں ہے. اس کا ترقیاتی کام ہو رہا ہے. اب مسجد غمامہ اس طرف ہے وہاں سے اس جگہ پہ آئے ہیں ہم لوگ. یہ سامنے ہے مسجد جمعہ جہاں پر پہلی جمعے کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں پڑھی. اس جگہ پر یہ مسجد ہے. یہاں پر قبیلہ سالم بن عوف رہتا تھا
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پیر سے جمعے کے دن تک زوال سے پہلے یعنی کہ دوپہر سے پہلے تک جب تک سورج دوسری طرف ڈھلنے نہیں جاتا تو قباء کی طرف تھے. پھر جب اس طرف آئے تو یہاں پر مہاجرین اور انصار تھے مسجد جمعہ کے پاس. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال بھی کیا اور ان کی مسجد نہیں تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ یہاں پر جمعہ پڑھا یعنی کہ ان کو جمعہ پڑھایا. تو اس لیے اس مسجد کا نام ہے مسجد جمعہ اور پہلا جمعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں مدینے کا پہلا جمعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ والا راستہ سیدھا ہی آ رہا ہے مسجد غمامہ سے اور ادھر دیکھیں سامنے مسجد قباء. ابھی یہاں سے ہم لوگ لے رہے ہیں منتو فرموزہ. منتو جو ہے نا موموز کو کہتے ہیں اور وہ یہاں سے ہم لوگ ٹرائی کریں گے تراویح سے پہلے. پاکستان میں تو کھائے ہوئے ہیں یہاں کے دیکھ لو پاکستان میں تو وہ مسالے ہر چیز میں ڈال دیتے ہیں, ادھر سر نارمل ہوتے ہیں. سوسز ہوتی ہیں سوس ہوتی ہے. ہاں یہ بھائی یغمش ہے, فرموزہ نہیں ہے. فرموزہ اور چیز ہوتی ہے, یغمش اور چیز. یہ دیکھیں ابھی اس کے اوپر نا پورا مسالہ وسالہ ڈال رہے ہیں. ہاں سوس ڈال رہے ہیں اس کے اوپر, چلی سوس. یہ اچھا فیل کرنے کے لیے دیکھیں رمضان قباء لکھا ہوا ہے ادھر. شکراً. اس طرف ہے مسجد قباء اور ادھر یہ کبدے کی دکان ہے زبردست. یہ بھائی ابو عبداللہ کا کبدہ ہے. یہ ہماری سینڈوچ بنانے لگے ہیں ابھی ماشاءاللہ تبارک اللہ. اس میں ابھی دیکھیں ہری مرچی اوپر سے ڈال دی ہے اور یہ لیمن. کیا بات ہے. یہ طحین ہے ماشاءاللہ. یہ شطہ ہے زبردست. شکراً. چلے بھائی یہ ہمارا انتظام آ گیا. بھائی یہ کافی جو ہے نا کافی انہوں نے فری میں دی ہے. کہا ہے جتنی مرضی پینی ہے پی لو. نہیں یار وہ کہتے ہیں اور پی لو, وہ لے جاؤ, وہ جگ لے جاؤ کہتے ہیں. اہل مدینہ بہت زیادہ مہمان. ہاں چاچو بہت. یہ بھائی سب سے پہلے موموز, ایک اور چیز بھی میں لے آیا ہوں وہاں سے, کوئی سب موموز. ویسے جو ہے نا یہاں پر بیٹھ کے کھانے کے سمجھ گئے. اور ادھر ایک چیز مجھے اشارے کر دی ہے کب سے, اس کے لیے بھی سوس ہونا چاہیے تھا یار. کراچی والے ملتان والے جب تک سی نہ کریں نا ان کو آرام نہیں آتا. پٹھان بھی تو سادہ ہی کھاتے ہیں کافی, نمک وغیرہ صحیح ڈالتے ہیں. ہاں نمک ومک. اب ہمارے ڈنر کی تیسری چیز, یہ پورا انتظام ہو رہا ہے بھائی تراویحوں کے لیے. یہ سینڈوچ لی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ تازہ آپ کو بنا کے دے رہے ہیں, اس میں سوس ووس ڈالا ہے کہتے ہیں. میں نے ان کو کہا تھا جتنے بھی سوس ہیں نا سارے ڈال دو. یہ دیکھو ہاں بہت زبردست. مرچی بھی ہے, سوس بھی ہے, ہر چیز ہے. یار بندہ شکایت کر رہا ہے کہ میں نے نا یہاں پر ٹیسٹ نہیں ملا مجھے. کھاؤ. پہلی چیز ہے جو مجھے ایز لائک پاکستانی لگی. پاکستان میں اس طرح کے جو ہے نا سینڈوچز وغیرہ دیتے ہیں جن میں اندر سوسز وغیرہ, یہاں ہمارے شورماز جو ہوتے ہیں سوسز فل ہوتے ہیں. یہ زبردست ہے نا, یہ مال اندر ڈالا ہوا نا. ہاں ہری مرچ جب جاتی ہے نا الگ ہی ایک مزہ آتا ہے. ابھی ہم لوگ وہاں سے آئے ہیں اور ادھر ہے مسجد قباء. ہم نے معاہدہ کیا تھا کہ ہمارے معیز بھائی کی نظر سے آپ دیکھیں گے, لیکن میرے اندر کا بلاگر پھٹ پھٹ کے باہر آ رہا ہے اس لیے میں نے واپس اٹھا لیا موبائل. خیر یہ مسجد قباء ہے, مسلمانوں کی پہلی مسجد جو مدینہ منورہ میں بنی تھی اور اس کی بنیاد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی تھی. اور اس مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب عمرے کے ثواب کے برابر ہے. تو یہ فضیلت ہے اس مسجد کی, مسجد قباء کی. عمرہ کر کے ہاں عمرے کا ثواب کما لیا آپ. اچھا جی ادھر یہ والا نشان دیکھیں مسجد قباء کے پاس ہی, یہ دیکھیں سامنے مسجد قباء ہے اور ادھر یہ نشان ہے. یہاں پر ہوا کرتا تھا ایک کنواں بیر خاتم, جس کنویں میں نبوت کی انگوٹھی گری تھی. جو انگوٹھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی نا وہ خلفاء راشدین پہنتے آ رہے تھے. جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے پاس آئی نا وہ انگوٹھی تو وہ اس کنویں میں گر گئی تھی, اس لیے اس کا نام بیر خاتم رکھ دیا. خاتم کہتے ہیں انگوٹھی, حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے اسی جگہ. ویسے اس کنویں کا نام تھا بیر عریس. انگوٹھی گری تو وہ انگوٹھی سے مشہور ہو گیا, بیر ختم ہو گیا. ہاں یعنی کہ انگوٹھی والا. اچھا میں اتنا اسٹرکٹ ہوں, ہمارے معیز بھائی کو جہاں بھی لے کے جا رہا ہوتا ہوں نا میں نہیں بتاتا. جب وہاں پہ پہنچتے ہیں کیمرہ آن ہوتا ہے
कैमरा ऑन होता है, आपको भी साथ में बताता हूँ, मोइस को भी तभी पता चलता है। अभी हम लोग गए थे बुस्तान अल-मुस्तदिल और बीर आदब, जिसकी वीडियो पहले मैंने बनाई है, बड़ी ज़बरदस्त वीडियो है, यहाँ पर ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हैं। लेकिन उसका कोई तरक्याती काम चल रहा है, इसलिए वो बंद है, अभी भाई ने नहीं देखे। तो आप हाँ नहीं आप भी वीडियो ही देखना। अच्छा जी, अभी आए हैं हम लोग यहाँ पर मस्जिद बनी मुनैफ के पास, ये देखें मस्जिद कुबा के पास है, उधर है मस्जिद कुबा, इधर है मस्जिद बनी मुनैफ, लेकिन यहाँ पे है अंधेरा और हम आपको मिलते हैं दिन के टाइम। अब यहाँ पर आते हैं तो ऐसे लगता है जैसे आपने टाइम ट्रैवल किया। ये छत के ऊपर ये लकड़ी लगा के और उसमें लाइटें लगाई हैं और ये मेहराब है मस्जिद का, बहुत ही खूबसूरत। यहाँ पर जलील अल-क़द्र सहाबी तलहा इब्न बुरा रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी इयादत करने के लिए यहाँ पर है, क्योंकि वो काफ़ी बीमार थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनकी इयादत करने के लिए आए यहाँ पर, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर सुबह की नमाज़ पढ़ी। कुछ रिवायत में आता है कि सुबह की नमाज़ पढ़ी, ऐसे मजबूत कोई ऐसी रिवायत नहीं है। तो इसीलिए इस मस्जिद का दूसरा नाम मस्जिद सुबह भी है, क्योंकि सुबह की नमाज़, फजर की नमाज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। ये मस्जिद बिल्कुल मस्जिद कुबा के करीब है, जुनूब मगरिब की तरफ ये मस्जिद पड़ती है। मस्जिद कुबा से तकरीबन 300 मीटर का फासला है सिर्फ, और यहाँ से मस्जिद कुबा भी नज़र आती है। अब इस खूबसूरत बाग में हम लोग आ गए हैं। ये बाग है, इसका नाम है मज़रा अल-फुक़ैर, और इस बाग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 300 खजूर के दरख्त लगाए थे हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु को आज़ाद करवाने के लिए, क्योंकि ये बाग जो है ये एक यहूदी की मलकियत में था। तो उसने डिमांड की थी कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु को आज़ाद करने के लिए आप मुझे 300 दरख्त लगा के दें खजूर के, जो पहले साल ही उन पर खजूर लगे। तो ये वाला बाग फिर इस बाग में, हालांकि वो दरख्त अभी नहीं बचे क्योंकि खजूर के दरख्त की उम्र 100 साल तक होती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इस बाग में 300 खजूर के दरख्त लगाए थे। तो एक काफ़ी खूबसूरत बाग है, इसका नाम है मज़रा अल-फुक़ैर, या आप अगर गूगल मैप पे सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु